السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله كفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف تعرفهم بسيماهم لا يسألون الناس إلحافا محترم ناظرین اکرام سامعین اکرام میں ایک اہم ٹاپک لے کر آپ لوگوں کے سامنے حاضر ہوں لاک ڈاؤن کا سب سے زیادہ اثر علماء پر ہوا ہے لاک ڈاؤن کا اثر کس پر ہوا لاک ڈاؤن نے سب سے زیادہ کس کو ڈاؤن کیا دیکھ لیجئے لاک ڈاؤن کا اثر ہر ایک پر ہوا ہے دس مہینے سے بند ہیں پریشان ہیں پوری دنیا لاک ڈاؤن میں ہے ہر ایک پر اثر ہوا ہے کچھ لوگوں نے اپنی جان دے دی کچھ لوگ چلے گئے اور پریشانی برقرار ہے کرونا وائرس 2020 کی وجہ سے یاد رکھا جائے گا تاریخ میں یاد رہے گا ایسی پریشانی دنیا نے نہیں دیکھی سامعین کرام سب سے زیادہ اثر علماء پر ہوا ہے مسجد کے اماموں پر ہوا ہے مسجد کے مؤذنوں پر ہوا ہے مسجد کے خادموں پر ہوا ہے مدرسے میں پڑھانے والے حافظوں پر ہوا ہے مدرسے میں پڑھانے والے مولویوں پر ہوا ہے یہ الگ بات ہے کہ کچھ لوگ میری اس بات کی تائید نہ کرے لیکن یہ حقیقت ہے راستے پر لوگ مانگ رہے ہیں بھیک مانگ رہے ہیں سب کو بھیک مل رہا ہے لیکن آپ نے علماء کو نہیں دیکھا جو راستے پر مانگ رہے ہیں میں نے جو آیت پڑھی جاہل لوگ سمجھتے ہیں کہ ان کو ضرورت نہیں ہے جبکہ آپ ان کی نشانی سے پہچان جائیں گے یہ لوگ شرم کے مارے نہیں مانگ رہے ہیں تو کیا آپ یہ لوگ بھیک مانگنا شروع کر دیں علماء بھیک مانگنے لگے حافظ صاحب لوگ بھیک مانگنے لگے خادم صاحب بھیک مانگنے لگے امام صاحب بھیک مانگنے لگے مؤذن صاحب بھیک مانگنے لگے رکشہ چلانے لگے اولا اور اوبر چلانے لگے آلو اور پیاز بیچنے لگے کیا کریں کارپیٹن بن جائے بھائی یہ سب کام کر سکتے ہیں کوئی حرج کی بات نہیں ہے آخر ہمارے بچوں کو کون پڑھائے گا نکاح کون پڑھائے گا جنازے کی نماز کون پڑھائے گا افسوس ہم نے اپنے عالموں کا خیال نہیں رکھا ہاں کچھ لوگوں نے رکھا ہے اماموں کا خیال نہیں رکھا ہاں کچھ لوگوں نے رکھا ہے مؤذنوں کا خیال نہیں رکھا ہاں کچھ لوگوں نے رکھا ہے خادموں کا خیال نہیں رکھا ہاں کچھ لوگوں نے رکھا ہے حافظوں کا خیال نہیں رکھا ہاں کچھ لوگوں نے رکھا ہے مگر سب سے زیادہ اثر میرے حساب سے علماء پر ہوا ہے مدرسوں پر ہوا ہے مدرسے میں پڑھانے والے لوگوں پر ہوا ہے حافظوں پر ہوا ہے اماموں پر ہوا ہے مؤذنوں پر ہوا ہے خادموں پر ہوا ہے سب لوگ مسکین ہو گئے فقیر ہو گئے محتاج ہو گئے روڈ پر آ گئے آج ہم اور آپ دیکھ رہے ہیں شیروانی میں ہیں لیکن اندر پریشانی ہے خودداری کی وجہ سے وہ نہیں مانگ رہے ہیں تو کیا ہماری اور آپ کی ذمہ داری نہیں بنتی کہ ہم فون کریں فتویٰ لینے کے لیے فون کرتے ہیں مولوی صاحب یہ مسئلہ ہے ذرا بتائیے ارے مولوی صاحب آپ کا بھی مسئلہ کیا ہے ہمیں بھی بتائیے یہ ہونا چاہیے کہ نہیں ہونا چاہیے ہاں کچھ لوگ کر رہے ہیں میں ان کو مبارکباد دیتا ہوں تین چار بیٹیاں ہیں مولویوں کے پاس شادی کے لیے تیار ہیں کون ہے جو ان کے لیے پیسے دے گا آپ اپنی بیٹیوں کی شادی کر رہے ہیں کیا مولویوں کی بیٹیوں کی شادی نہیں ہونی چاہیے کون خیال رکھ رہا ہے علماء کہاں جائیں کیا کریں لاک ڈاؤن میں سب کچھ کھل گیا ابھی مدرسے بند ہیں مسجدیں بھی کھلی ہے حافظوں کا کیا ہوگا کہاں جائیں وہ لوگ کیا کریں اپنی لائن چینج کر دیں ان کے پاس بھی بال بچے ہیں ان کے پاس بھی پیٹ ہے لوگوں کا کہنا ہی نہیں مولوی صاحب فرشتے کی طرح ہو گئے ہوا پی کے رہیں گے اسٹیل باڈی ہے کیا جی نہیں خیال رکھیے ہر ایک کا خیال رکھیے جب فتویٰ لینے کے لیے فون کیجئے مسئلہ پوچھنے کے لیے فون کیجئے تو ان کی حالت کے بارے میں بھی پوچھئے کہ لاک ڈاؤن میں مولوی صاحب کیسا چل رہا ہے میرے لیے کیا خدمت ہے یاد رکھیے گا علماء پر خرچ کرنے سے مال بڑھتا ہے مدرسوں کو اماموں کو دینے سے مال بڑھتا ہے خادموں کو دینے سے مال بڑھتا ہے حافظوں پر خرچ کرنے سے مال بڑھتا ہے اور ہمیں روزی ملتی ہے علماء پر خرچ کریں گے آپ کو روزی ملے گی اماموں پر خرچ کریں گے روزی ملے گی مدرسوں پر خرچ کریں گے روزی ملے گی حافظوں پر خرچ کریں گے روزی ملے گی برکت ہوگی سنن ترمذی کتاب الزہد حدیث نمبر 2345 نمبر بہت آسان یاد کرنا 2345 انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ دو بھائی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں تھے ایک بھائی مزدوری کرتا تھا اور دوسرا بھائی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں بیٹھتا تھا تو مزدوری کرنے والے بھائی نے اپنے بھائی کی شکایت نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کی تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لعلک ترزق بہ
देख तुझे जो रोजी मिल रही है ये दीन सीख रहा है, इसलिए तुझे भी रोजी मिल रही है, यानी तुझे रोजी तेरे भाई की वजह से मिल रही है। तो मेरे भाइयों, इन लोगों का ख्याल रखिए। मैं अपील करना चाहता हूं, चार जुमे हफ्ते में मस्जिद के अंदर हम और आप जुमा पढ़ने के लिए आ रहे हैं, 100 लोग एक एक 100 रुपया अगर दे दें तो 40,000 हो जाएंगे, तो हमारी मस्जिद चल सकती कि नहीं चल सकती? 100 रुपया सिर्फ, बस हफ्ते में 100 रुपया, 100 लोग दे दें, 500 लोग आते हैं, 1,000 लोग आते हैं, अगर सभी लोग निकाल देंगे तो होगा कि नहीं होगा? अपना घर का खर्च चल रहा है, शादी ब्याह धूमधाम से कर रहे हैं, आइए इमामों का ख्याल रखिए। मैं उन उलमा से भी कहना चाहता हूं जिनकी तनख्वाह बहुत अच्छी है, बाहर से तनख्वाह आ रही है, गरीब मौलवियों का भी ख्याल रखिए। माशाल्लाह मैं ऐसे मौलवियों को भी जानता हूं जो मौलवियों के लिए, इमामों के लिए, खादिमों के लिए, मुदर्रिसों के लिए, हाफिजों के लिए, गरीबों के लिए, सबके लिए कोशिश कर रहे हैं। नाम नहीं लेना चाहता। लॉकडाउन ने सबसे ज्यादा डाउन माशी एतबार से, पैसे के एतबार से उलमा को किया है। मेरी ये बात कड़वी लग सकती है लेकिन हकीकत है, क्योंकि वो लोग किसी को दिखाते नहीं है, सामने आते नहीं है, भीख मांगते नहीं है। आइए जरा उनका ख्याल रखिए। अगर हम और आप अपने मदरसों का ख्याल रखेंगे, हर हफ्ते 100 रुपया भी दें, भाई मैं आपसे रुपया नहीं मांगता, आप अपनी चाय कम कर दीजिए, वो पैसा लगाइए। याद रखिएगा, कतरे कतरे ही से दरिया बनता है ना भाई। उलमा से भी कहना चाहता हूं जो परेशानी के दौर से गुजर रहे हैं, आप अंबिया के वारिस हैं, नबियों ने सबसे ज्यादा तकलीफें उठाई, इसलिए आपके साथ भी आजमाइश है, सबर से काम लीजिए, सबर का फल मीठा होता है। कोशिश कीजिए, हाथ पैर मारिए, बगैर उसके काम नहीं चलेगा। जिम्मेदारों से भी कहना चाहता हूं, जिस तरह आपका घर चल रहा है, कम से कम आपने तनख्वाहें बंद कर दिए, नहीं दिए तो राशन पानी तो दीजिए, उनके घर राशन पानी भिजवाइए, अल्हम्दुलिल्लाह कुछ लोग भिजवा रहे हैं। मेरे भाइयों, सबसे अपील है जिससे जहां तक हो सके कोशिश करें, इन दीन के खादिमों के लिए कुछ करें। अल्लाह हम सबको सही समझ अता फरमाए, दीन के खादिमों की खिदमत करने की तौफीक दे। आमीन। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।